جی سر شکریہ سر لیکن آپ نے جو فرمایا کہ مطلب یہ ایک حقیقت ہے کہ قرآن میں شاید تحریف ہو ہو, ہو, ہو ہوئی ہو نہ پھر بھی میں آپ سے یہ پوچھ پوچھ سکتا ہوں سر کیونکہ یہی بات یہی کام پچھلے امتوں میں بھی ہوا ہے جیسے تو راد میں انجیل میں اور ہم اگر اللہ کو ڈیفائن کرتے ہیں نا تو اس طرح ذات ہے کہ ہماری عقل سے ہے ان سے بہت اوپر مطلب جو بھی ہم سوچیں ان کو مطلب تعبیر نہیں کر سکتے کہ اللہ کیسے اپنی ذات کو دیکھیں جو سسٹم ہمارے نیچر میں اللہ نے بنایا ہے تو ان سے مافوق ہے اللہ ان سے بہت بڑا اوپر ہے یہی کام تحریف دین یا تحریف کتاب یا صحیفہ جو اللہ کے طرف سے نازل ہوا ہے ان میں تحریف ہوئی ہے پچھلے امتوں میں تو آپ کو نہیں لگتا کہ اللہ کو میں یہ بات کہنے میں بھی مطلب اتنا تو پتہ چلا ہوگا الحمدللہ ہم تو یہ یقین رکھتے کہ پتہ چلا ہو کہ یہ تحریف آئندہ میں بھی ہو سکتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بھی ہو سکتے تو کیوں اس طرح مطلب ایک ٹیکنیک نہیں بنائی گئی ایک اس طرح سٹریٹیجی نہیں بنائی گئی تاکہ یہ حد عقل مطلب کم از کم ایٹ لیسٹ یہ جو قرآن ہے یہ تحریف سے محفوظ ہو مطلب اس طرح اگر آپ کہتے ہیں آپ نے ابھی کہا جو بھی ہمارے پاس روایات ہے یا تفاسر یا مختلف صحیفے ہیں قرآن کے وہ بکری کا گئی ضائع ہو گئی جلا دی گئی جو بھی ہو گیا مطلب یہ تو ہو گیا یہ تو اللہ کو اس کا علم تو ہنڈریڈ پرسینٹ تھا اس میں تو ہم الحمد للہ یقین हुँ. رکھتے ہیں، لیکن اللہ نے آپ کو مطلب آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح اسٹریٹجی یا پالیسی کیوں نہیں بنائی کہ یہ قرآن حد اقل جو پچھلے امتوں میں جتنی بھی بک نازل ہوئے ہیں جتنی بھی صحیفے نازل ہوئے وہ جز آگے قرآن میں حد اقل چینجز نہ جائے یہ اسٹریٹجی اللہ نے بنائی ہے اگر بنائی ہے کہا ہے اور اگر نہیں بنائی ہے تو حد مطلب کیوں؟ مطلب کیوں یہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ مطلب اس بک کو حد اقل نے حفظ کیوں نہیں کیا فرشتوں کے تھرو مطلب بہتریوں کے تھرو علماء کے تھرو جو بھی ہو مطلب یہ اس طرح اسٹریٹجی اللہ نے بنائی ہے یا نہیں بنائی کہ یہ بک ایٹ لیسٹ سیو ہو جائے کیونکہ پچھلے سارے بکس میں تحریف کر دیے جی بالکل بات آپ کی صحیح ہے یہ تو میں ہے نا فرس روڈیو. یہ پہلے کیل تو نہیں ہے اس سے پہلے بھی بہت اس طرح ہو چکا ہے اللہ نے جتنے دین بھیجے ہیں سب دینوں میں تعریف کی گئی اللہ نے جتنے <تصفح> کتب بھیجے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سب کتب کو چینج کیا گیا شرائع کو چینج کیا گیا حلال کو حرام حرام کو حلال بنایا گیا سور جو ہے ابھی جب دہ نسارا میں کو کہتے ہیں جائز ہے اکثر نہ سارا کہتے ہیں عیسائی اپنے, جو ہیں اپنے مسجد میں, اپنے اپنے چرچ میں سنڈے کے دن اتوار کے دن شراب پیتے ہیں آپ کو پتہ ہے ان کا کام یہی ہوتا ہے ان کا سب سے اہم جو ان کے سروس میں ہوتا ہے وہ سروس بولتے ہیں اس کو جو ان کا پادری خطبہ دینے کے بعد ہاں سب سے پہلا چیز ہوتا ہے وہ ایک روٹی کا ٹکڑا دیتے ہیں ہر ایک آدمی کو وہ لائن بنتی ہے لین آتی ہے روٹی کا ایک ٹکڑا دیتے ہیں پھر وہ اس میں لال شراب ہوتا ہے اس کو ایک ایک تھوڑا سا دیتے ہیں پی وہ کہتے ہیں یہ عزت علیہ السلام کا خون ہے تو اب انہوں نے شراب حلال کیا ہے ان کے بہت سارے فرقوں نے اب اب یہودیوں میں جو ہے سور وغیرہ نہیں نہیں کھاتے شراب کے متعلق جو آرتھوڈاکس یہودی ہیں جو بہت متعصب ہیں شاید وہ نہیں پیتے بہرحال وہ لیکن سور تو بالکل اس سے اجتناب کرتے ہیں جو یہ مذہبی یہودی ہیں تو کہنے کا مقصد یہ کہ سب مظاہر میں چینج کیا گیا دیکھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ سوچیں کہ وہ کس ماحول میں آئے تھے ایک ماحول میں آئے تھے کہ قبائلی ماحول ہے وہ جب مبعوث ہوئے ہیں تو ان کی عمر مبارک چالیس سال ہے جب اس دنیا سے گئے ہیں تو ان کی عمر مبارک تھی تریسٹھ سال تو کل بس تیئیس سال تھے اس تیئیس سال میں انہوں نے جو انفارمیشن جو پیغام اللہ کی جانب سے لے کے آنا ہے وہ پوری انسانیت کے لیے تاروز قیامت دوسرا کوئی دین نہیں ہے تو اس کو کمپلیٹ کرنا ہے ایک میسج ایسا دینا ہے کہ پروگرام دینا ہے سب انسانیت کے لیے اب کہنے کا یہ ہے کہ جن بھی مسلمان ہیں تو ان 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 کو چھوڑیں بھائی وہ ان کا بھی حق ہے کہ ان کے لیے بھی ہے دوسرے مخلوقات ہیں جن کو ہم نہیں دیکھتے کہ رسول پاک <سلام> صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر ایمان لاتے ہیں تو کم از کم انسانیت کے لیے اور انسانیت انسانی جو معاشرہ ہے یہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے اور اس کی عمر بہت لمبی ہے اب دیکھیں ہم ابھی چودہ سو سال ہو گئے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فراق سے اور آگے کتنے نسلیں آئیں گی قیامت تک اللہ جانتا ہے دس ہزار سو ہزار سال ایک ملین سال اللہ جانتا ہے تو یہ انفارمیشن ایک زندگی کیسے ہم گزاریں یہ پروگرام انہوں نے دینا ہے سب انسانیت کو اور ہمارے عقائد کیسے ہونے چاہیے نور دین بھی ایسی ہونی چاہیے کہ سچ ہو عقل کے خلاف نہ ہو حجج سب واضح ہوں تو ان کے پاس تیئیس سال ہے وہ کس معاشرے میں رہتے ہیں ایسے معاشرے میں رہتے ہیں کہ اکثر لوگ ان کو جٹلاتے ہیں اکثر لوگ ہیں ان پڑھ شرابی زناکار قاتل ایک دوسرے کو چھوٹی چھوٹی باتیں پہ ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں پھر لڑائی کرتے ہیں قبیلہ قبیلے سے لڑائی ہوتی ہے کئی سو کئی نسلوں تک ان کی لڑائیاں جاری رہتی ہیں اور ایک آدمی کو قتل کرنا شراب پینا زنا کرنا کسی کے پہ ڈکیٹی کرنا ان کا مال اٹھانا ان کے لیے عام چیز ہے وہ کوئی مرد ہے نہیں تو اس طرح کام نہ کرے نا اگر کوئی کسی اور دوسرے کے عورت کو اٹھا نہ لے وہ تو وہ تو اس کی شجاعت میں شک ہے کسی کو قتل نہ کیا ہو تو وہ تو مرد ہی نہیں ہے تو اس طرح ان کے ان کے اقدار اس طرح تھے ان کے پاس تعلیم وغیرہ تو کچھ نہیں تھی اور یہ لوگ سب بت پرست اپنے ہاتھ سے وہ پتھر سے مٹی سے بت بناتے ہیں کبھی روٹی سے بت بناتے تھے کھجور سے بت بناتے تھے اس کی پوجا کرتے تھے پھر اسی کو کہا جاتے تھے تو حالت ان کی یہ تھی تو اور یہ لوگ معجزات دیکھنے کے باوجود کہتے تھے آپ جھوٹے ہیں انکار کرتے ہاں تو پیغام دینے کے باوجود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ تحمد لگاتے تھے کہ آپ جو ہیں ایک شاعر آدمی ہیں آپ نے ہمارے خداؤں کی بدتمیزی کیا آپ نے ہمارے خداؤں کو ہمارے بگوانوں کو آپ نے گالی دیا حالانکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق حسنہ تھا ان کے اخلاق بہت عظیم تھا وہ ایسے آدمی نہیں تھے کہ کسی کو گالی دیں لیکن وہی ان کے جملے کہ آپ کے خدا باطل ہیں یہ خدا نہیں ہے اس کو انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا تو اپنے زبان میں کہ انہوں نے گالی دی ہے انہوں نے بدتمیزی کیونکہ ہمارے خدا کیوں کیوں آپ نہیں کہتے کہ خدا ہے آپ کو کہنا چاہیے کہ آپ کے خدا خدا ہے ان کا احترام کریں احترام نہ کیا تو کہہ دیں کہ جھوٹے ہیں بہرحال تو ایسے معاشرے میں کتاب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اسکول ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تہذیب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس اس معاشرے میں یہ آئے ہیں تو بہت سال تک تو اکثر لوگ ان کو جتلاتے تھے بہت سالوں تک ان کی اپنی قوم قرائش والے سب سے زیادہ دشمنی انہی سے تھی پھر جب وہ ہجرت کر گئے مدینہ منورہ تو ان کے اپنی ہی قوم ان کے خلاف کئی بار لشکر لے کے آئے مکے سے والوں نے لشکر لے کے آئے تاکہ ان کا خاتمہ کریں قتل کریں ان کو ختم ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا اور آخر تک بہت کم لوگ ایمان لائے تھے یعنی جزیرت العرب میں بہت کم لوگ ایمان لائے تھے ان کے زندگی کے آخر دو سال میں لوگ یت فی دین اللہ افوا بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے لیکن ان جو ایک شخص مسلمان بن جاتا ہے کلمہ پڑھتا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی پوری زندگی چینج ہو گئی ابھی وہ اس نے صرف کلمہ پڑھا اس طرح نہیں ہے کہ پر اس کی جاہلانہ جو عادتیں ہیں وہ بدل اس میں بہت ٹائم لگتا ہے ابھی ہم دیکھتے ہیں امریکہ وغیرہ میں ایک شخص مسلمان بن جاتا ہے اس اس طرح نہیں کہ اس نے کلمہ پڑھ لیا تو وہ سب سے بڑا اعلیٰ متقی بن گیا وہ پھر بھی وہ اس کو نماز نہیں آتی وہ بہت دفعہ شراب بھی پیتے ہیں سور بھی کھاتے ہیں صرف مسلم جنا سے بھی باز, باز نہیں آتے ہیں ہاں کہتے ہیں میں مسلمان ہو گیا ہوں وہ مسلمان ہونے میں اور اس کے بعد اس کی تربیت ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے تو اکثر لوگ اس طرح تھے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جو میسج ہے وہ بہت گران بہا میسج ہے انفارمیشن ایک ایسی انفارمیشن ہے کہ پرانے انبیاء نے کیا کیا ہے ان کے ان کے واقعی جو حالات زندگی ہیں تاکہ ہم محتاج نہ ہوں کہ یہود و نصارہ کیا کہتے ہیں حضرت علیہ امتوں کے محتاج نہ ہوں اور مستقبل میں کیا ہوگا ملاحم و فتن میں مکان و مالکون خلقت کیسی ہے آسمان نے کتنے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کیسے خلق کیا اور پھر ہم اپنی زندگی گزار زندگی کس طرح گزاریں اس کے لیے پروگرام کے اس میں بدعت نہ ہو اس میں گناہ نہ ہو ہر اس طرح جس طرح اللہ نے کہا ہے اسی طرح ہم انجام دیں نماز روزہ سب کچھ نکاح طلاق معاملات خرید فروخت سب اللہ کے رضا سے ہو تو یہ انفارمیشن اس کو کیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پرزرو کرے صرف قرآن کی بات نہیں ہے قرآن اہم ہے لیکن پورا دن قرآن میں نہیں ہے یہ ان کی سب انفارمیشن اہم ہے ان کی پرزرویشن کے لیے اس کی محافظت کے لیے اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تدبیر اور انہوں نے کیا اہتمام کیا ہے ٹھیک ہے نا تو اب قرآن بھی اس میں آ جاتا ہے قرآن کے الفاظ اب ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ صحابہ میں بہت سارے تھے قرآن کے وہ حافظ تھے اب کوئی ایسی حدیث نہیں ہے حدیث کچھ بھی نہیں ہے کہ بہت سارے صحابہ قرآن کے حافظ قرآن ہاں کچھ بھی ایسی حدیث نہیں ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے ہیں دنیا سے گئے ہیں تو قرآن متفرق تھا مختلف جگہوں پہ پڑھاتا تو انہوں نے وصیت بھی نہیں کیا کہ اس کو جمع کرو اعلیٰ کو ان کو پتا تھا ان سے پہلے والی امتوں نے بلکہ وہ کی یہی تھی کہ پہلے والے قرآن مجید میں کتنے آیات ہیں مقرر کہ پرانی امتوں پہ پر لانت انہوں نے شریعت چینج کیا اپنے اللہ کی کتاب کو چینج کیا تو انہوں نے کوئی اہتمام نہیں کیا پھر اس کا جو انفارمیشن تھا اس کے لیے کوئی ان کے پاس کہ اب میرے پاس جو انفارمیشن ہے اب اس معاشرے میں جو میرے زمانے میں جو لوگ رہتے ہیں ان میں تو اتنی ضرفیت نہیں ہے کیونکہ ان کو ضرورت نہیں ہے ان سب ہر ایک انسان وہ اتنا سیکھتا ہے جس کو اتنی ضرورت ہو یا اس سے کچھ آگے سیکھتا ہے لیکن سب کچھ سیکھنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو علم ہے اللہ نے جو میسج بھیجا فالتو تو نہیں بھیجا وہ اس کو کیسے اگلے والے نسلوں تک پہنچایا جائے تو میں نے بار بار آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے کہ جب وہ ایسے معاشرے میں رہتے ہیں کہ وہاں پہ کتاب نہیں ہے جو ہمارے ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھایا پھر صحابہ نے تابعین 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 کو کو سکھایا پھر نے نقل کی ہاں پھر چلتے چلتے بخاری مسلم یہ لوگ آگے انہوں نے کتابی شکل دی پھر ہم تک پہنچ گیا ہے تو لازمی بات ہے کہ اس صورت میں اس صورت میں روایات میں بہت ساری روایات ضائع ہو گئی ہیں اور روایات میں بہت ساری باتیں غلط داخل ہو گئی ہیں تو ابھی سب سے بڑا جھگڑا مسلمانوں میں یہ رہتا ہے کون سی حدیث صحیح ہے کون سی حدیث غلط ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ کار نہیں تھا جس معاشرے میں وہ رہتے ہیں کہ اس کے زمانے میں لکھنے والے نہیں ہیں اور لکھانے والے نہیں ہیں پڑھنے والے اگر لکھتے بھی تھے نا کتابوں میں کمی بیشی ہو سکتی ہے اگر ہم فرض بھی کریں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ کتابیں لکھتے ہیں صحابہ کتابیں لکھتے ہیں تاکہ ان کے حادث ان کے خطوے ان کے تفاصر سب پریزرو ہو جائے سب کی محافظت ہو تو ان میں کہاں سے یہ یہ گارنٹی کہ آگے جا کر اس میں گڑبڑ نہیں ہوگا چینج لوگ نہیں کریں گے تو ایک ہی طریقہ کار تھا اس کا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایسے افراد ہوں کہ ان کے پاس وہ سارا علم قرآن کے سارے الفاظ قرآن کی ترتیب قرآن کی تعمیل قرآن کی تفسیر جو اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا ہے پھر دوسرا انفارمیشن جو علم ماکان و علم معیقن اور جو ہر انسان کی زندگی کا کیا پروگرام ہے اس نے کیا کرنا ہے صحیح احکام کیا ہے دین ہے تفصیل کے ساتھ اس کو دیا جائے وہ اس کے حافظ ہوں اور اس کو ہم شیعہ امام کہتے ہیں تو اس کے علاوہ کوئی طریقہ کار ہے ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے واقع دین کو حفظ کرنے کا بہترین اور سب سے اعلیٰ طریقہ کار اللہ تعالیٰ نے تعین کیا ہے اور وہ ہے امامت کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کا وسیع ان کا جانشین ایسا ہو کہ جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے ہی نہیں ہے اس جیسا شخص ان کے بعد موجود ہے اور یہ ہر نسل میں قیامت تک موجود ہوں تو یہ طریقہ کار اگر اگر اس طریقہ کار کو دیکھا جائے تو الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے بہترین تدبیر بہترین اہتمام کیا ہے نہ صرف قرآن کے باطن کا قرآن کے ظاہر کا بلکہ پوری دین کا بل ہمارے کتاب کافی میں بہت سارے ابواب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو علم حضرت آدم علیہ السلام پہ نازل کیا اللہ تعالیٰ نے جو علم حضرت نوح علیہ السلام پہ نازل کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ نازل کیا وہ کچھ اس میں سے ضائع نہیں ہوا ہے جو حضرت مساء علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے حضرت عیسی بن مریم علیہ السلام باقی جتنے عمئے ہیں ان پہ جو علم نازل ہوا ہے صرف صرف کتب کی بات نہیں ہے جو دوسرا علم وہ شر شریعت کے وہ اجزاء جو مثلا تورات انجیل میں ہو یا صحف ابراہیم موسع میں نہیں تھے وہ سب اس میں سے کچھ بھی ضائع نہیں ہوا وہ سب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا رسول اللہ صلی اللہ نے کو علم اس لیے نازل نہیں کرتا کہ پر وہ ختم ہو جائے ہدایت انفارمیشن اس لیے نازل نہیں کرتا کہ پر وہ زمانے کے ظلم کے ساتھ انسانوں کے نا قدری کے ساتھ وہ ضائع ہو جائے وہ سب محفوظ تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ بیت علیہ السلام کے پاس سب محفوظ ہے تو کچھ پورا دین محفوظ ہے اللہ نے بہترین اہتمام کیا ہے بشرط کہ ہم آخ اس دین کے خازن اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلفاء اور اوسیہ کو ہم پہچان لیں جی میرے بھائی مزید ہوگا